सरासर पुलिस की नायाली है। इस इलाके में मंशियात फरोशी जब होती थी थाना खन्ना के SHO की सरबराही में होती थी। मंथली 20 लाख रुपया वो सिर्फ आमरी से लेते थे, उसके अलावा जितने भी मंशियात फरोश थे सबसे वो पैसे लेते थे। सेक्रेटरीट थाने के मर्र अख्तर ज़ैब ने मुझे फ़ोन किया है कि भाई आप आकर अपने बेटे को I8 से ले जाएं। DIG इस्लामाबाद पुलिस जवाद साहब से मुलाकात की है, अपने जानवरों की रिक्वेस्ट की है कि मेरे जानवर वापस किए जाए, और शाम को मेरे बेटे के खिलाफ ये कार्रवाई, इंतकामी कार्रवाई पुलिस ने की है। इससे तो ये पता चलता है कि इंसानों के अलावा आजकल भैंसें और गाय वो भी लोगों को कत्ल कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शबीर सिहाम। एक वाक़या गुज़श्ता दिनों तकरीबन 2 महीने पहले इस्लामाबाद के थाना खन्ना की हदूद में पेश आया था, पंडोरिया में, जहाँ सियासी वर्कर इश्तियाक अब्बासी साहब को कत्ल कर दिया गया था। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या। इस केस में पुलिस ने जो मुलविस मंशियात फरोश था आमिर उर्फ आमरी, उसे गिरफ़्तार कर लिया। लेकिन इस वाक़े के बाद पुलिस ने मंशियात फरोशों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की। बिलाशुबा कार्रवाई होनी चाहिए, हम भी इसकी हिमायत में हैं कि पुलिस मंशियात फरोशों के ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कार्रवाई करे। लेकिन यहाँ पे इशू ये आया कि एक शहरी हैं जिनका ये कहना है कि पुलिस ने उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई की और उनकी तकरीबन 1.5 करोड़ मालियत की जो भैंसें हैं, जानवर जो हैं उसने पाले हुए थे, वो पुलिस ने वहाँ से लूट मार की। उस शहरी की जानिब से जब अपने जानवरों की रिकवरी के लिए आला हुकाम से रब्ता किया गया तो उन्होंने साफ इनकार किया। जो पुलिस वाले थे, जो मुलविस थे इस वाक़े में, जिसके बाद उन्होंने अदालत का दरवाज़ा खटखटाया और इस वक्त ये मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत है। इस शहरी का ये भी कहना है कि जब से मैंने ये दरख्वास्तें पुलिस के ख़िलाफ़ दी, पुलिस हमारे ख़िलाफ़ हो गई है। पहले मेरे एक बेटे को थाना सेक्रेटरीट पुलिस ने अगवा किया, 2 दिन तक अपने थाने में रखा, हब्से बेजा में रखा, जिसके बाद छोड़ दिया गया। अब उसके बाद मेरे जो सबसे छोटे साहबजादे हैं उसे भी पुलिस ने उठा लिया है, थाना खन्ना पुलिस ने। तो ये सारा वाक़या क्या है और असल कहानी क्या है, ये जानने के लिए हम आज पंडोरिया आए हुए हैं। इस्लामाबाद का ये दही इलाका है और वहाँ के जो मुतासरीन हैं उनसे भी बात करेंगे और जो अहले मोहल्ला हैं वो उनसे भी हम बात करेंगे। कि मेरा नाम खलील अहमद अब्बासी है, मैं पिंडोरी शरीफ अशरफ टाउन का रिहायशी हूँ और 70 साल मेरी उम्र है। आज मुर्गा 2/6/2025 को शाम तकरीबन 6:30 बजे थाना खन्ना की पुलिस मेरे माल मवेशी वाले डेरे पे आई है और मेरे बेटे को वहाँ से उठाकर प्राइवेट गाड़ी में थाने ले गए। मेरे बेटे का नाम है कामरान खलील। उसको उन्होंने जाकर थाने में बंद किया है बगैर किसी वजह के, और मुझे खदशा है कि मेरे बेटे पर वो मुंशियात का बोगस कोई पर्चा देंगे, क्योंकि इश्तियाक अब्बासी वाले कत्ल के बाद इस्लामाबाद पुलिस ने मेरे घरेलू नुकसान तोड़ फोड़ किया, तामीरात गिराई हैं और मेरे 33 जानवर, दूध देने वाले और कुर्बानी वाले जानवर लेकर गए हैं, जो आज दिन तक 2 माह हो गए हैं पुलिस की हिरासत में मेरे जानवर कैद हैं। कितनी मालियत है? मेरे मालियत जानवर तकरीबन 1.5 करोड़ रुपए मालियत के हैं। मैंने इनके ख़िलाफ़ अदालत में केस दायर किया है, हाई कोर्ट में हमारी रिट चल रही है, जिसकी वजह से मुझे ये प्रेशराइज़ कर रहे हैं। और इस महीने में 2-3 कार्रवाइयाँ इन्होंने मेरे बेटों के ख़िलाफ़ की हैं। 23 तारीख को सुबह 4 बजे मेरा बेटा मोहसन ड्यूटी से वापस आ रहा था और I9 थाने वालों ने उसको रोका कि आपके मोटरसाइकिल का नंबर नहीं है। बच्चे ने बताया कि मेरा मोटरसाइकिल किस्तों का है, मैं इसका नंबर अप्लाई किया हुआ, ये अप्लाइड फार है, लेकिन उसके बावजूद वो उसको थाने में ले गए और वहाँ से उन्होंने सेक्रेटरीट मेरे बेटे को शिफ्ट किया है। दूसरे दिन मैंने अदालत में 491 की एप्लीकेशन दायर किया बच्चे की बाजियाबी के लिए, जिस पर थाने वालों ने साफ इनकार किया है कि भाई हमारे पास ना है, ना हमें मतलूब है, ना हमें गिरफ़्तार किया है। उसी दिन रात को 11:40 पर सेक्रेटरीट थाने के
مرر اختر زیب نے مجھے فون کیا ہے کہ بھائی آپ آ کر اپنے بیٹے کو I-8 سے لے جائیں۔ جب میں بیٹے کو لینے کے لیے نکلا تو باہر مین روڈ پر پہنچا تو وہاں پر تھانہ کھنہ کا ایڈیشنل SHO منور بلوچ ایک دفتر میں بیٹھا ہوا تھا، اور اس نے مجھے سب سے پہلے یہ سوال کیا کہ جی آپ کا بیٹا کیا بنا، اس کو وہ ملا کہ نہیں ملا۔ میں نے کہا جی میرے جانوروں کے بارے میں بتائیں کہ میرے جانور کہاں پہ ہیں، وہ مجھے ملیں گے یا نہیں ملیں، جو چوری ہوئے میرے جانور ان کے بارے میں بتائیں، بیٹا میرا بے گناہ ہے وہ آ جائے گا۔ لیکن اس نے وہیں پر وہ بات کیا اور خود آ کر محلے کے 2 بندے نعیم احمد عباسی اور طارق عباسی کے ساتھ لے کر گیا اور 12:30 بجے بچہ آ کے میرے حوالے کیا ہے۔ ساری پولیس ملی ہوئی ہے، انہوں نے انتقامی کارروائی کی ہے میرے بیٹے کے ساتھ۔ اس کے بعد آج میرے دوسرے بیٹے کو آج صبح میں DIG اسلام آباد پولیس جواد صاحب سے ملاقات کی ہے، اپنے جانوروں کی ریکویسٹ کی ہے کہ میرے جانور واپس کیے جائے، اور شام کو میرے بیٹے کے خلاف یہ کارروائی انتقامی کارروائی پولیس نے کی ہے۔ مجھے کوئی سمجھ نہیں ہے کہ یہ کس لیے انتقامی کارروائی کر رہے ہیں، میرے جانوروں کو رہا نہیں کرتے، مجھے کوئی ریلیف نہیں دیتے، بلکہ اور مجھے پریشرائز کر رہے ہیں۔ جی میرا نام محسن خلیل ہے اور میں پنڈوریاں کا رہائشی ہوں۔ کچھ دن پہلے یہ مجھے I-9 تھانے والوں نے، جب میں ڈیوٹی سے واپس آ رہا تھا تقریباً 3:30 سے 4 کے قریب، تو مجھے I-9 تھانے والوں نے روک کے مجھے کہا کہ جی آپ اپنا بائک کا نمبر نہیں لگا تو آپ اس کے ڈاکومنٹس چیک کروائیں۔ میں نے بائک کے ڈاکومنٹس چیک کروائے، میں انہوں نے بتایا کہ یہ اپلائیڈ فور ہے اور اس کا نمبر ابھی نہیں لگا، کمپنی کی طرف سے ہے تو کمپنی اپنے نام پہ لگوائے گی۔ انہوں نے میرا ID کارڈ لیا، مجھے تھانے شفٹ کیا، مجھے کہتے ہیں جی آپ پہ پرچے ہیں۔ وہاں جا کے مجھے انہوں نے کہا جی آپ پہ تھانہ سیکریٹریٹ میں 302 کے مقدمے میں آپ اشتہاری ہیں اور ہم آپ کو وہاں شفٹ کر رہے ہیں۔ صبح ان نے مجھے تھانہ سیکریٹریٹ شفٹ کیا، جس کی تصاویر ان نے لی اور اپنے گروپس میں شیئر کی ہیں، اور تھانہ سیکریٹریٹ شفٹ کر کے ان نے مجھے وہاں جا کے، میں نے ان سے پوچھا میں مجھے بتائیں میرے پہ کون سا مقدمہ ہے، تو وہاں جا کے ان نے یہ بات کہی ہے کہ جی آپ پہ فی الحال ہماری نظر میں آپ پہ مقدمہ کوئی نہیں ہے، FIR میں آپ کا نام نہیں ہے، لیکن ہم ضمنیہ منگوا رہے ہیں اور وہ منگوا کے ہم چیک کرتے ہیں کہ آپ کو کس وجہ سے آپ کا ریکارڈ آ رہا ہے۔ تقریباً 6:30 سے 7 بجے کے قریب ان نے مجھے حوالات میں بند کیا اور 11 بجے کے قریب ان نے مجھے باہر بلایا، باہر بلا کے ان نے کہا جی آپ پہ کوئی کیس نہیں ہے، تو یہ جتنا بھی معاملہ ہوا یہ غلطی کی وجہ سے ہوا ہے۔ اور جو وہاں پہ جو ڈیوٹی آفیسر تھے ان کے دفتر میں مجھے لے جا کے اختر زیب صاحب تھے، ان نے مجھے لے جا کے انہوں نے کہا جی آپ ایک تحریر لکھیں، اور وہ تحریر ان نے سادے کاغذ پہ لکھ کے تو مجھے کہتے ہیں کہ آپ کو ہم 10 منٹ تک ریلیز کر دیتے ہیں۔ 10 منٹ بعد اختر زیب صاحب واپس آئے اور انہوں نے مجھے حوالات میں بند کر دیے۔ جب میں نے ان سے پوچھا ہے کہ مجھے کیوں حوالات میں بند کر رہے ہیں تو انہوں نے کہا جی SHO صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ کو وہ آپ سے خود آ کے ملیں گے اور تفتیش کریں گے اور اس کے بعد آپ کو چھوڑیں گے۔ سارا دن ایسے ہی گزر گیا، سارا دن حوالات میں رہا ہوں میں، اور رات کو جب میں نے ان سے واپس پوچھا ہے، بار بار میں ان سے پوچھ رہا تو ان نے مجھے کہا جی کہ اوپر سے افسران کا حکم نہیں ہے، آپ کلیئر ہیں، جیسے ہی افسران کا حکم آئے گا تو ہم آپ کو ریلیز کر دیں گے۔ یہ سارا دن اور ساری رات میں نے تھانے میں حوالات میں کاٹی ہے۔ رات کو تقریباً 12 بجے کے بعد جو ASP ہیں، غالباً علی رضا نام ہے ان کا، وہ آئے ہیں، انہوں نے آ کے مجھ سے حوالات میں نے انہیں بتایا، میں کہ سر مجھے انلیگلی انہوں نے رکھا ہوا ہے، تو ان نے بھی مجھ سے سرسری بات پوچھی ہے، میں نے انہیں ساری بات بتائی ہے، تو وہ بھی کہتے ہیں جی ہم ویریفائی کر رہے ہیں آپ کو، تو ویریفائی کرنے کے بعد ہم آپ کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اس بات میں اگر کوئی شک شبہ آیا تو اسلام آباد پولیس اپنے تھانہ سیکریٹریٹ میں 2 کیمرے ان کے لگے ہوئے ہیں، کنٹرول روم کا ان کا ہے، جو کیمرے ورکنگ ہے، آپریشنل ہیں، اپنی حوالات کی ویڈیو چیک کر لیں، ٹھیک ہے۔ مجھے پورا دن ان نے حوالات میں رکھا ہے۔ صبح جب ان کو یہ خدشہ تھا، رات کو میرے والد صاحب نے ایک پریس کانفرنس بھی کی میرے حوالے سے، 15 پہ کال بھی کی، اپلیکیشن بھی دی IG کو۔ صبح جب ان کو خطرہ تھا کہ تھانے پہ بیلف پڑے گا، صبح فرسٹ ٹائم ان نے مجھے جو ہے نا پرائیویٹ گاڑی میں ڈال کے میرے منہ پہ کپڑا چڑھا کے انہوں نے مجھے شفٹ کیا ہے بر امام ان نے مجھے شفٹ کیا۔ وہاں پہ میرے ساتھ یہ جو رات کے ڈیوٹی مرر ہیں انصر وہ تھے، ایک ہیڈ کانسٹیبل ان کے سعید وہ تھے، اور ایک ASI تھے جن کا نام غالباً حسرت تھا۔ یہ 3 بندے سارا دن وہاں پہ میرے ساتھ رہے ہیں۔ وہاں پہ بھی انہوں نے مجھے یہی کہا کہ آپ کو کوئی ایشو نہیں ہے، جیسے ہی ہمیں اوپر سے آرڈر آئے گا تو ہم آپ کو چھوڑ دیں گے۔ رات کو تقریباً 11-11:30 بجے کے بعد پھر ان نے مجھے اسی طرح میرے منہ پہ کپڑا چڑھا کے مجھے یہ تھانے لے آئے ہیں۔
تھانے لا کے ان نے مجھے کہا جی ہم نے آپ کے لیے بڑی کوشش کی ہے، بڑی کوشش کے بعد ہم نے اعلیٰ افسران کو یہ قائل کیا کہ آپ کسی چیز میں ملوث نہیں ہیں تو ہم آپ کو ریلیز کر رہے ہیں۔ اس وقت انہوں نے مجھے وہاں سے پرائیویٹ گاڑی میں جس کے اوپر ایک لائٹ لگی تھی، انہوں نے مجھے وہاں سے شفٹ کر کے جو کشمیر چوک ہے وہاں آ کے انہوں نے مجھے ایڈیشنل ایس ایچ او جو ہیں ہمارے تھانہ کھنہ کے منور صاحب ان کے حوالے کیا ہے، اور انہوں نے آ کے مجھے گھر میرے والد صاحب کے حوالے کیا ہے۔ میں اعلیٰ افسران سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ مجھے یہ بتایا جائے، میں ایک نوکری پیشہ بندہ ہوں، کس وجہ سے ہمیں پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ 2 دن ان نے مجھے حبس بیجا میں رکھا ہے، 2 دن حبس بیجا میں رکھنے کے باوجود جب بیلف آیا ہے تو ان نے بیلف کو یہ لکھ کے دیا ہے کہ نہ یہ بندہ ہمیں مطلوب ہے، نہ ہم نے گرفتار کیا ہے۔ حالانکہ ان کے اپنے گروپس میں جو ہے وہ تصاویر موجود ہیں، جب I9 نے تھانے والوں نے مجھے ان کے حوالے کیا ہے اس میں ان کے بندے کلیئر ہیں، ان کا ایک سپائی ایک ASI جو مجھے وہاں سے جن نے ریسیو کیا ہے وہ تصاویر ہمارے پاس بھی موجود ہیں، ٹھیک ہے۔ ان نے مجھے وہاں سے شفٹ کیا ہے۔ اس کے بعد ان کے حوالات میں کیمرے لگے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، وہ یہ ویریفائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر یہ اتنے سچے ہیں تو یہ ہمیں دکھائیں وہ ویڈیو اس دن کی کہ سارے دن کی کہ آپ سارا دن حوالات میں نہیں تھے، یا عدالت میں پیش کریں کہ آپ سارا دن حوالات میں نہیں تھے، آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ کیا کہ احمد عباسی صاحب کا جو قتل ہوا ہے، اس قتل کے بعد جو ہمارے اوپر سیاسی عداوت نکالی گئی، اس سیاسی عداوت کے بعد اسلام آباد پولیس نے ہماری جو تعمیرات ہیں وہ گرائیں۔ تعمیرات گرانے کے بعد جب ان کو سکون نہیں ملا تو دوسرے دن ان نے ہمارے جتنے بھی مال مویشی تھا وہ سارا مال مویشی ان نے وہاں سے شفٹ کیا، ٹھیک ہے۔ شفٹ کرنے کے بعد اس پولیس لائن کی بیک سائڈ پہ ایک ڈیرا ہے، وہاں پہ ان نے اس مال مویشی کو ابھی بھی رکھا ہوا ہے۔ اس کی بنا پر ہم نے اسلام آباد پہلے ہم نے سیشن میں سپرداری کی درخواست دی جہاں پہ یہ پولیس والے مکر گئے کہ ہمارے پاس کوئی مال مویشی نہیں ہے۔ پھر ہم نے ہائی کورٹ میں ریٹ دائر کی ہے۔ اب مجھے گرفتار کر کے یہ کہا جا رہا ہے کہ جی آپ ریٹ واپس لے لیں، آپ اپنے معاملات حل کریں، ٹھیک ہے۔ اس دوران جو ایڈیشنل SHO منور صاحب ہیں وہ بھی میرے والد صاحب سے رابطے میں رہے ہیں، کچھ دیگر لوگ بھی رابطے میں رہے ہیں، اور وہ یہی کہتے ہیں کہ جی 3 جانور جو آپ کے غائب ہیں آپ ان پہ لکیر پھیر دیں، اور باقی جانور جو ہیں آپ پہلے ریٹ واپس لے لیں، پھر ہم آپ کو جانور دیں گے۔ میں ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اشتیاق عباسی صاحب کا جو قتل ہوا ہے ہمیں یہ بتایا جائے کہ اس قتل میں ہمارا کیا لینا دینا ہے، جب کہ 2 ماہ گزر گئے ہیں، جتنے ملزمان تھے آپ کی اپنی پریس کانفرنس کے بقول، جس میں SP آپریشنز موجود تھے، DIG جواد صاحب موجود تھے، انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے کہ تمام ملزمان ہم نے گرفتار کر لیے ہیں اور تمام ملزمان اب جوڈیشل ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر ہمارا کوئی لینا دینا تھا اس مقدمے کے ساتھ تو ابھی تک آپ نے ہمارے خلاف کارروائی کیوں نہیں کی، ٹھیک ہے۔ تو اب اگر آپ اس چیز میں جھوٹے ثابت ہو رہے ہیں تو کیوں آپ ہمارے ساتھ یہ انتقامی کارروائی کر رہے ہیں؟ میری اعلیٰ حکام سے گزارش ہے کہ آپ خاص طور پر IG اسلام آباد سے، وزیر داخلہ سے، چیف جسٹس سے، تمام عدلیہ سے ہماری درخواست ہے کہ ہم نہ ہمارا کوئی اسلام آباد پولیس سے جھگڑا بنتا ہے، نہ ہم عوام اپنے محکمے سے لڑ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم صرف اتنا چاہتے ہیں کہ ہمارا جتنا نقصان ہوا ہے وہ نقصان ہمارا پورا کیا جائے، ہمارے جانور ہمیں واپس دیے جائیں۔ وہ 1.5 کروڑ مالیت کے جانور ہیں، وہ ساری زندگی کی میرے والد کی کمائی ہے، وہ ہم ایسے نہیں چھوڑ سکتے۔ اس کی بنا پر آپ ہمیں پریشرائز کریں کہ یار اتنے لے لیں، اتنے چھوڑ دیں، یا آپ اپنی ریٹ واپس لے لیں تو پھر ہم آپ کو جانور دیتے ہیں۔ اس کی بنا پر پہلے مجھے ان نے چھوڑا، 2 دن کے بعد اب وہ میرے بھائی کو لے گئے ہیں۔ ان سے کیا امید ہے کہ کل وہ کسی بھی اور بندے کو ایسی طرح گرفتار کریں ہمیں پریشرائز کرنے کے لیے۔ حالانکہ اشتیاق عباسی صاحب کا جتنا معاملہ ہوا ہے سراسر پولیس کی نااہلی ہے۔ اس علاقے میں منشیات فروشی جب ہوتی تھی تھانہ کھنہ کے SHO کی سربراہی میں ہوتی تھی، منتھلی 20 لاکھ روپیہ وہ صرف آمری سے لیتے تھے، اس کے علاوہ جتنے بھی منشیات فروش تھے سب سے وہ پیسے لیتے تھے۔ یہاں گلیوں میں محلے میں لوگ گواہ ہیں کہ لوگ یہاں سے پکڑ کے لے کے جاتے تھے، ہائی وے سے جانے سے پہلے وہ بندہ پیسے دے کے واپس اپنے کام پہ آ جاتا تھا۔ جب اشتیاق عباسی صاحب کا یہ معاملہ ہوا ہے اس سے 2-3 دن پہلے آمری نے جتنے بھی یہ لوگ تھے سیاسی، ان کو کال کر کے دھمکیاں دی ہیں کہ میں آپ لوگوں کو قتل کروں گا۔ مجھے بتائیں اسلام آباد پولیس نے اس دھمکیوں کی بنا پر کیا کارروائی کی ہے؟ جس دن اشتیاق عباسی صاحب کا قتل ہوا ہے اس دن صبح آمری 6 بجے سے لے کے 10:30 بجے تک محلے میں پھرتا رہا ہے، مختلف لوگوں کے گھر جا کے اس نے دروازے کھٹکھٹائے ہیں، لاتیں ماری ہیں دروازوں کو کہ باہر نکلو۔
उस टाइम लोगों ने इस्लामाबाद पुलिस को कॉल की है, 4.5 घंटे इस्लामाबाद पुलिस का एक सिपाही भी इस तरफ नहीं आया। जब इश्तियाक अब्बासी साहब कत्ल हो चुके तो आपने पूरे ज़िले की पुलिस इस्लामाबाद भेज दी और अपनी नाअहली छुपाने के लिए आपने लोगों को उनके घरों से उठाया, लोगों को उनकी दुकानों से उठाया, उनके डेरों से उठाया, उनके कारोबार से उठा के आपने एक दिन में 170 पर्चे दे दिए और मुख्तलिफ़ थानों में लोगों को बांट दिए। यहाँ से पिंडोरियाँ से लोग उठा के कितने पर्चे ऐसे हैं जिनकी ज़मानतें हो चुकी हैं जो अभी अदालत में हैं, कि यहाँ पिंडोरियाँ से लोगों को उठा के किसी को लोईबेर दिया, किसी को सियाला दिया, किसी को किरपा थाने दिया दे के, किसी को कराल थाने दिया दे के, जिन पे मुकदमे 10-10, 15-15 बंदे बांट के मुकदमे करवा दिए। आप अपनी नाअहली मत छुपाएं, खुदारा हमारे साथ जो ये ज़्यादती हुई है इसका अदाला करें और हमारे जानवर वापस करें। और मेरी इनसे गुजारिश है कि जो मेरे भाई को लेकर गए हैं अभी सारे मोहल्ले के सामने वो उसको डेरे से लेकर गए हैं, ठीक है। अब इसके बाद वो उस पर क्या कार्रवाई करते हैं हमें इस चीज़ का कोई अंदाज़ा नहीं है, ठीक है। वो कुछ भी कर सकते हैं, अभी वो उनकी कस्टडी में थाने में, हमें थाने के अंदर भी नहीं जाने दिया जा रहा। मेरे वालिद और भाई अभी थाने के बाहर से होके आए हैं लेकिन हमें अंदर नहीं जाने दिया जा रहा। तो मेरी फिर आप तमाम आला हुकाम से गुजारिश है, स्पेशली IG इस्लामाबाद से, आप अपनी इस्लामाबाद की मिसाली पुलिस की बहुत मिसालें देते हैं, दिन रात आप काम कर रहे हैं, लेकिन खुदारा आप अपने SPs DSPs को भी देखें, अपने थानों को देखेंगे ये क्या हो रहा है। हम इस मामले में SP साहब के पास, DSP साहब के पास, IG साहब के पास हमने दरख्वास्तें दी हैं, अदालत गए हैं, सियासी लोगों से रब्ता किया है, लेकिन हमारी कोई बंदा बात नहीं सुनने को तैयार नहीं है। मेरा नाम मोहम्मद तुफ़ैल अब्बासी है। मैं खलील साहब का पड़ोसी हूँ और पिंडोरिया का रिहायशी हूँ। सबसे पहले तो जिस दिन इश्तियाक अब्बासी साहब फौत हुए हैं उस वक्त मुझे तो पता ना चला। बहरहाल मैंने दिन को मैं सोया हुआ था, शोर गुल की आवाज़ आई, बाहर निकला हूँ तो देखा है कि पूरे ज़िला इस्लामाबाद की पुलिस, लेडीज़ और जेंट्स दोनों यहाँ पर हैं और वो हमलावर हैं इनके घर पर और तोड़ फोड़ कर रहे हैं जिनका मैं ऐनी शाहिद हूँ। और उसके बाद फिर ये यहाँ से काफ़ी बंदों को उठा कर लेके गए, तकरीबन 170 पर्चे उस दिन इन्होंने दिए। जिस वक्त 170 पर्चे दे दिए हैं तो उसके बाद तो पिंडोरियाँ पाक हो जानी चाहिए। उसके बाद तो कोई मंशियात फरोश का नाम भी ताकि ना ले, लेकिन वो अभी तक उसी तरह, चूँकि पुलिस इसमें मुलव्वस है और पुलिस के कारिंदे आज तक वो उसी तकदो में हैं। और उसके बाद जिस वक्त दूसरे दिन ये इनके मवेशी उठा कर ले गए, हम चश्मे दीद इस चीज़ के गवाह हैं, यहाँ से लेके गए और फिर इनने वो मशीन मंगवा कर तोड़ फोड़ की है जो इनकी ज़ाती प्रॉपर्टी थी। हालांकि 302 के केस तो बड़े हुए हैं, इससे पहले हमने देखे हैं, लेकिन कभी किसी अमलाक को नुकसान नहीं पहुँचाया है और कभी किसी ने जानवर या उनकी किसी चीज़ को नुकसान नहीं पहुँचाया है। इससे तो ये पता चलता है कि इंसानों के अलावा आजकल भैंसें और गाय वो भी लोगों को कत्ल कर रही हैं, इसलिए कि आज तक पुलिस के अंडर हैं और पुलिस उनसे तफ्तीश कर रही है। वरना सारी दुनिया के सामने यहाँ से पुलिस लेके गई है और आज पुलिस मनरफ है कि इतने जानवर हमने लाए नहीं हैं। आज इन्होंने जिस रिट दायर की हाई कोर्ट में, तो इनसे यही मुतालबा किया जा रहा है कि जो जानवर गायब हैं उनके ऊपर लकीर फेर दें और बाकी जानवर आपको दे देते हैं। जिनकी हमारे पास वीडियो हैं, गवाह हैं, हमारे सामने पुलिस लेके गई है और इनकी इमलाक को नुकसान पहुंचाया है। पता नहीं किस चीज़ का वो इंतकाम इनसे ले रहे हैं। आए दिन पहले इनके सबसे छोटे बेटे मोहसन को उठाया है, फिर आज इनके बड़े बेटे कमर को उठा लिया है, कल दूसरे किसी को उठा लेंगे और ये इनके साथ सरासर ज़्यादती कर रहे हैं। शुक्रिया। मेरा नाम नईम अब्बासी है, मैं पिंडोरिया का रहशी हूँ। मैं खलील साहब के पड़ोस में रहता हूँ। जिस दिन इनके छोटे बेटे को उठा के लेके गए, हम इनके घर पे बैठे हुए थे, वहाँ पे इनको फ़ोन आया। फ़ोन आने के बाद हम जब जा रहे थे तो हमें जब करंग के पास पहुँचे तो वहाँ राशिद साहब का दफ्तर है, वहाँ पे तारक बादशाह साहब भी बैठे हुए थे और वहाँ पे मुनव्वर बलोच साहब बैठे हुए थे। तो वहाँ पे इनसे पूछा कि बेटे का क्या हुआ। इन्होंने बोला बेटे का छोड़े, आप ये बताएं कि मेरी भैंसों का क्या हुआ। फिर वहाँ पे काफ़ी बातचीत हुई। बातचीत तय होने के बाद उन्होंने ये कहा कि आप रिट वापस लें तो भैंसें आपको मिल जाएंगी, जो 2-3 गायब हैं वो भी आपको मुहैया करके देंगे। ये मुनव्वर बलोच साहब ने कहा। ये कौन है मुनव्वर बलोच? ये एडिशनल SHO है, ठीक है। और उसके बाद मैं, राजा तारक साहब और एडिशनल SHO साहब दोनों गए। हमने डोकरी के पास से मोहसन को जो है वहाँ से साथ लेके आए
اور انہوں نے وہ ان کی گاڑی پہ گئے اور واپس ان کے ساتھ ہی آئے اور کران کے پاس خلیل عباسی صاحب کھڑے تھے اور وہاں پہ وہ بلوچ صاحب چلے گئے اور میں رہا طارق صاحب اور خلیل صاحب اور محسن ہم واپس اپنے گھر آئے اور آج سنا ہے کہ قمر عباسی کو اٹھا کے لے کے گئے. تو میں تو یہاں پہ موجود نہیں تھا مگر یہ کہ مجھے پتہ چلا ہے تو میں یہاں پہ آیا ہوں تو انہوں نے کہا کہ آج یہ معاملہ ہوا ہے.